پی ٹی آئی وفد کی ڈاکٹر علامہ طاہر القادری سے ملاقات، اپوزیشن کی مشترکہ حکمت عملی پر مشاورت۔ طاہر القادری کہتے ہیں شہباز شریف اور رانا ثناء اللہ عہدوں پر رہنے کا حق نہیں رکھتے۔ شاہ محمود قریشی نے کہا دونوں کو فوری طور پر مستعفی ہو جانا چاہیے۔ الٹا چور کوتوال کو ڈانٹے، ایل او سی کی خلاف ورزیوں پر بھارت کی ڈٹائی برقرار۔ جب تک پاکستان در اندازی کرتا رہے گا مثبت پیش رفت نہیں ہو سکتی۔ بھارتی وزیر خارجہ سشما سوراج نے خواجہ آصف کے خط کا جواب دے دیا۔ امریکی حمایت ملتے ہی اسرائیل پاگل ہو گیا۔ بیت لحم اور غزہ میں مظاہرین پر فائرنگ سے دو بچوں سمیت چار مزید فلسطینی شہید۔ غزہ اور مغربی کنارے میں مظاہرے جاری۔ اور سعودی اتحادی فورسز کی یمنی سرحد کے قریب دو بڑی کارروائیاں، 32 حوثی ہلاک، متعدد زخمی۔